बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम ट्रांसलेशन का थर्ड पार्ट करने जा रहे हैं, सेकेंड ईयर इंग्लिश का फिफ्थ यूनिट का द लास्ट लीफ इस लेसन का। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ही टोल्ड मी दिस मॉर्निंग, इसने डॉक्टर ने मुझे इसी सुबह बताया है। ही सेड, उसने कहा, यू हैड वेरी गुड चांसेस, आपके पास बहुत अच्छे यानी कि चांस है, आपके पास मौका है ज़िंदा रहने का। ट्राई टू ईट, कोशिश, यहाँ पर थोड़ी आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, यहाँ पर लिखा है ट्राई टू ईट अ लिटल नो, आपको मतलब कि थोड़ा बहुत खाने की ज़रूरत है। एंड देन, और फिर आई विल गो बैक टू वर्क, और फिर मैं अपने काम के लिए वापस चली जाऊँगी। एंड देन आई कैन सेल माई पिक्चर, और फिर मैं अपनी तस्वीर बेच सकती हूँ। एंड देन आई कैन बाई समथिंग मोर फॉर यू टू इट मेक यूर, और फिर मैं आपके लिए कुछ चीज़ें खरीद सकूँ खाने के लिए, ताकि आप सेहतयाब हो सको या मजबूत बन सको। यू डोंट हैव टू बाई एनी थिंग फॉर मी, जौन सी क्या कहती है कि आपको मेरे लिए कोई चीज़ खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अभी भी वो मायूसी की हालत में ये कह रही है, सही है। आगे है, शी स्टिल लुक्ड आउट द विंडो, वो फिर भी, स्टिल मानी अभी तक, ठीक है, लुक देख रही है, आउट द विंडो, खिड़की के बाहर। देयर गोज एन अदर, ठीक है, देयर गोज एन अदर, एक और भी गिर गया, एक और भी चला गया। नो आई डोंट वांट एनीथिंग टू इट, नहीं मुझे कोई चीज़ खाने की ज़रूरत नहीं है। नो देयर आर फोर, अब चार बच गए हैं। कौन से? लीफ। आई वॉन्ट टू सी द लास्ट वन फॉल बिफोर नाइट, मैं रात से पहले इनको गिरते हुए देखना चाहती हूँ। देन आई विल गो टू, मैं भी इनके साथ चले जाऊंगी, पत्तों के साथ। जौन सी डियर, प्यारी, जौन सी प्यारी, सेड स्यू, यानी कि मतलब प्यारे अंदाज में कह रही है कि ए प्यारी जौन सी, स्यू कह रही है, विल यू प्रोमिस, क्या मेरे प्रोमिस मी, क्या मुझसे वादा करोगी, टू क्लोज योर आइज, अपनी आंखें बंद करने का, एंड कीप देम क्लोज्ड, और उनको बंद रखने का। बंद करो और बस बंद ही उनको रहने दो, ठीक है। विल यू प्रोमिस नॉट टू लुक आउट द विंडो, क्या आप मेरे साथ प्रोमिस, वादा करोगी कि तुम विंडो की तरफ नहीं देखोगी, अनटिल, जब तक, आई फिनिश्ड वर्किंग, जब तक मैं अपना काम मुकम्मल ना कर लूँ। आई मस्ट हैव दिस पिक्चर रेडी टुमारो, ठीक है। टुडे एक होता है यस्टरडे, जो कल गुजर चुका हो, टुडे जो आज अभी तक चल रहा हो, टुमारो आगे आने वाला। मुझे कल तक यह तस्वीर मुकम्मल करनी है, रेडी करनी है, तैयार करनी है। आई नीड द लाइट, मुझे लाइट की ज़रूरत है, इस वजह से मैं खिड़की बंद नहीं कर सकती। आई कॉन्ट कवर द विंडो, मैं विंडो को नहीं ढांप सकती, सही है, यानी बंद नहीं कर सकती। वुडंट यू वर्क इन द अदर रूम, आस्क्ड जॉन सी कोल्डली, कोल्डली मतलब सरतमोहरी से या रूखे अंदाज में, जॉन सी ने कहा, क्या तुम दूसरे कमरे में यह काम नहीं कर सकती। आई वुड रेदर बी हेयर बाई यू, वो कि जॉन स्यू कहती है, सेड स्यू कहती है कि नहीं, मुझे आपके साथ ही रहना है। एंड आई डोंट वांट यू टू लुक एट दोज लीव्स, और मैं नहीं चाहती कि तुम देखो इन पत्तों को, सही है। तो अल्लाह ताला हर किसी को इस किस्म के दोस्त दिया। टेल मी एज सुन एज, ठीक है ना, मुझे बताओ एज सुन एज, जितना जल्दी हो सके, यू हैव फिनिश्ड, ठीक है, तुम मतलब कि जितना जल्दी हो सके काम मुकम्मल करो। सर जोन सी कहती है, शी क्लोज्ड हर आइज, अपनी आंखें बंद करती है। एंड ले वाइट एंड स्टिल, और बेहरकत तो बेहिस सो जाती है, उसको ये कहकर सो जाती है कि आप अपना जल्दी काम मुकम्मल करें, मतलब वो उनका कहना मान लेती है। बिकॉज, क्योंकि आई वॉन्ट टू सी द लास्ट लीफ फॉल, मैं, क्योंकि वो कहते थे कि मैं आखिरी पत्ता गिरते हुए देखना चाहती हूँ। आई हैव डन इनफ वेटिंग, मेरे पास काफ़ी वक्त नहीं है, मैं इंतज़ार नहीं कर सकती, काफ़ी इंतज़ार नहीं कर सकती। आई हैव डन इनफ थिंकिंग, तो मतलब कि मैं मतलब बहुत, आई हैव डन इनफ थिंकिंग, इसका ये मतलब हो जाएगा कि मैंने काफ़ी सोच लिया है, या मैं मतलब कि मैंने काफ़ी सोचा है। आई वॉन्ट टू गो सेलिंग डाउन, ठीक है, मैं भी मतलब कि गिरना चाहती हूँ, मरना चाहती हूँ, दुनिया को छोड़ना चाहती हूँ, डाउन बिल्कुल जाना चाहती हूँ, लाइक वन ऑफ दीज लीव्स, इनमें से पत्तों की तरह। तो आगे है, ट्राई टू स्लीप, सोने की कोशिश करो। सेट स्यू कहती है, तुम सोने की कोशिश करो। आई मस्ट कॉल बहरमन टू कम अप हेयर, तो मैं एक शख्स, अब तीसरे एक शख्स की एंट्री हो रही है इस कहानी में, इंटर हो रहा है, उसका नाम है बहरमन, ठीक है। तो वो यहाँ पर उसका क्या किरदार है, क्या काम है, अब उसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ते हैं, सही है। तो वो कहती है कि मुझे नीचे, आप देखो, वो तीसरी बिल्डिंग के तीसरी मंजिल में रह रही है, और बहरमन जो है ना, वो ग्राउंड फ्लोर में यानी कि निचले वाले मंजिल में रहता है।
تو وہ کہتی ہے کہ مجھے اب ان کو بلانے کی ضرورت ہے، شاید اس کے کوئی کام ہوگا، اس وجہ سے وہ کیوں کہتی ہے کہ اب تم یہاں پر رہو ٹھہرو اور میں بہرمان سے مطلب کہ تھوڑا سا کام کے بارے میں بات کرنی ہے، وہاں پر اس کے ساتھ مطلب کہ ملاقات کرنی ہے۔ تو آگے ہے آئی وانٹ ٹو پینٹ اے مین ان دس پکچر، تو میں آئی وانٹ ٹو پینٹ، تو میں ایک یعنی پینٹنگ کرنا چاہتی ہوں ایک آدمی کی ان دس پکچر، اس تصویر میں، اینڈ آئی ول میک ہم لک لائک بہرمان، تو مجھے ان کی طرح بہرمان کی طرح ایک شخص کی ضرورت ہے۔ آئی وانٹ بی گون آ منٹ، ٹھیک ہے، تو میں مطلب ایک ہی وقت میں ایک ہی منٹ میں آ رہی ہوں، صحیح ہے۔ تو آگے ہے ڈونٹ ٹرائی ٹو موو ٹل آئی کم بیک، تو وہ کہتی ہے کہ آپ نے جانسی کو کہتی ہے کہ جب تک میں واپس نہ آ جاؤں آپ نے یہاں پر رہنا ہے، مطلب کہیں جانا نہیں ہے، کہ ادھر ادھر حرکت نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ اولڈ بہرمان جو بوڑھا ہوتا ہے 65 سال کا، تو وہ کیا ہوتا ہے، اولڈ بہرمان کون ہے، واز اے پینٹر، وہ بھی ایک پینٹر ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی انہی کی طرح پینٹنگ کرتے ہیں، کیونکہ وہ پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں کہ یہاں پر یہ جو بلڈنگ ہے اور یہ جو ایریا ہے یہاں پر جو مطلب کہ جگہ ہے، یہ پینٹر کے لیے بہت زیادہ موزوں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آگے ہو لیوڈ جو رہتا ہے ان دا فرسٹ فلور، جو کہ فرسٹ فلور میں اب دیئر ہاؤس، اس گھر میں، اس گھر کے آخری نچلے فلور میں رہتا ہے۔ ہی واز پاسٹ 60، ٹھیک ہے، تو مطلب وہ 60 سال کا ہے۔ ہی ہیڈ نو سکسیس ایز اے پینٹر، مطلب وہ ایک کامیاب پینٹر، ہی ہیڈ نو سکسیس ایز اے پینٹر، وہ پینٹر کی حیثیت سے اس نے کوئی کامیابی حاصل نہیں، فار 40 ایئرز ہی ہیڈ پینٹڈ، تو 40 ایئرز 40 سال سے وہ پینٹنگ کر رہا ہے، ود آؤٹ ایور پینٹنگ اے گڈ پکچر، مطلب کہ وہ جو عرصے میں اس کی عمر 60 سال سے زیادہ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک اچھا پینٹر نہیں رہا، صحیح ہے نا، مطلب وہ اس نے ایک 20 سال 40 سال اس کو ہو چکے ہیں کیا پینٹنگ کرتے ہوئے، لیکن یعنی کہ کوئی عمدہ تصویر بنائے بغیر اس نے 40 سال تک تصویر کشی کا کام کیا، یعنی کہ دوبارہ سے سنیں، بوڑھا بہرمان ایک پینٹر تھا جو ان کے گھر کی پہلی منزل پر رہتا تھا، اس کی عمر 60 سال سے زیادہ تھی، بحیثیت مصور اسے کامیابی حاصل نہیں ہوئی تھی، ٹھیک ہے، تو کوئی عمدہ تصویر بنائے بغیر اس نے 40 سال تک تصویر کشی کا کام کیا تھا۔ نیکسٹ پہ چلتے ہیں، نیکسٹ پہ ہے ہی ہیڈ آلویز ٹاکڈ آف پینٹنگ اے گریٹ پکچر، وہ ایک عظیم تصویر کے بارے میں ہمیشہ بات کرتا رہتا تھا، کہتا تھا کہ مطلب کہ میں نے ابھی تک کوئی بہترین تصویر نہیں بنائی ہے، تو میں ایک کس طرح کی تصویر بنانا چاہتا ہوں، ماسٹر پیس، ٹھیک ہے، ماسٹر پیس کا مطلب ایک شاہکار قسم کی، بٹ ہی ہیڈ نیور یٹ اسٹارٹڈ اٹ، لیکن ابھی تک میں اسے اسٹارٹ بھی نہیں کر سکا، یعنی کہ وہ ایک اس کے دل میں ایک ارمان خواہش تھی، تو وہ ابھی تک اس کی پوری نہیں ہوئی تھی، وہ کہا جاتا ہے کہ میں مرنے سے پہلے ایک ماسٹر پیس بنانا چاہتا ہوں۔ آگے ہے ہی گاٹ اے لٹل منی، ٹھیک ہے، انہیں ملی ایک تھوڑی سی رقم، بائی لیٹنگ ادر پینٹ پکچر آف ہم، ان کی دوسری تصویر بنانے کی، ہی اسٹل ٹاکڈ آف ہز گریٹ ماسٹر پیس، ہی اسٹل، وہ ابھی تک وہ بات کرتا رہتا تھا ایک ماسٹر پیس کے بارے میں، اینڈ ہی بلیوڈ، اور یقین رکھتا تھا، دیٹ اٹ واز ہز اسپیشل ڈیوٹی ٹو ڈو اینی تھنگ پاسبل ٹو ہیلپ سیو اینڈ جونسی، اور ان کو یہ یقین تھا، ٹھیک ہے، کہ یعنی کہ اس کا خیال تھا کہ سیو اور جانسی کی مدد کے لیے ہر ممکنہ کام کرنا اس کی خاص ذمہ داری تھی، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں، شی فاؤنڈ ہم ان ہز ڈارک روم، تو سیو نے ان کو ایک اندھیرے والے کمرے میں پایا، شی ٹولڈ ہم، اس نے ان کو بتایا، اباؤٹ جونسی کے متعلق، اینڈ دا لیوز، اور پتوں کے متعلق، آن دا وائن، جو کہ ایک بوٹی میں لگے ہوئے تھے، بیل میں، she said، اس نے کہا، that she was afraid that جونسی would indeed sail down کا مطلب وہ مطلب کہ گر جانا یا فوت ہو جانا یا مر جانا، صحیح ہے، تو وہ اس نے وہ مطلب کہ اس نے کہا کہ وہ ڈری ہوئی ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ پتوں کی طرح وہ بھی مطلب کہ کیا ہو جائے، گر جائے، فوت ہو جائے، ڈاؤن لائک دا لیف، پتوں کی طرح، ہی ہر اولڈ آن دا ورلڈ واز گروئنگ ویکر، اور وہ دن بدن کیا ہو رہی ہے، کمزور سے کمزور ہوتی جا رہی ہے، اولڈ بہرمان شاؤٹڈ ہز اینگر اوور سچ این آئیڈیا، مطلب اس طرح کی بات سن کر وہ اولڈ بہرمان، جب بوڑھا بہرمان تھا، وہ چلایا غصے سے، ٹھیک ہے، مطلب کہا کہ یہ کتنی وٹ ہی کرائڈ، وہ چلایا، آر دیر سچ اے فولس، اس قسم کے بیوقوف لوگ بھی ہیں، ٹو پیپل ڈائی، لوگ مرتے، کیا لوگ مرتے ہیں، بیکاز لیوز ڈراپ آف ٹری،
کیا پتے گرنے سے لوگ مر بھی جاتے ہیں؟ آئی ہیو ناٹ ہرڈ آف سچ اے تھنگ، تو میں نے کبھی بھی اس طرح کی چیز نہیں سنی. نو آئی ول ناٹ کم اپ، نہیں میں نہیں آؤں گا. اینڈ سٹ، اور بیٹھے رہوں گا. وائل، جب تک یو میک اے پکچر آف می، تم میرے لیے ایک تصویر نہ بناؤ. وائی ڈو یو الاؤ ہر ٹو تھنک سچ اے تھنگ، کیا تو کیوں تم نے ان کو اس طرح کی چیزیں سوچنے پر مجبور کیا، کیوں ان کو اجازت دی؟ دیٹ پور لٹل جونسی، بیچاری جونسی. شی از ویری سک اینڈ ویک، وہ بہت کمزور اور مطلب بیمار ہے. سیڈ سیو، سیو نے کہا سکنس واز ہیز پٹ دیز اسٹرینج آئیڈیاز انٹو ہر مائنڈز. ٹھیک ہے، مطلب کہ یہ سکنس، یہ بیماری ان کے دماغ میں ایک عجیب خیال لے کر آئی ہے. مطلب کون سا کہ میں پتوں کی طرح مر جاؤں گا. اچھا، مسٹر بہرمان، اف یو وانٹ کم، اگر تم نہیں آؤ گے، یو وانٹ، تم نہیں آؤ گے، بٹ آئی ڈونٹ تھنک یو آر ویری نائس، مطلب اگر تم نہیں آنا چاہتے لیکن پھر بھی آپ ایک اچھے عظیم انسان ہیں. تو انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم نیکسٹ والا پیج سٹارٹ کریں گے. تو یہاں تک آج کے لیے اتنا کافی ہے. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. شکریہ.